بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نسلی علی رسوله الكریم حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ان ابا اسامہ تکان احب الی رسول اللہ من ابی وکان ہوا احب الى رسول اللہ من ترجمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسامہ کے والد تیرے والد سے زیادہ محبوب تھے اور اسامہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھ سے زیادہ محبوب تھے ولادت ہجرت سے سات سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سخت تکلیفیں اور مصیبتیں برداشت کرتے تھے جو قریش کے ہاتھوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنچتی تھی ان تکالیف کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو سارے انسانوں تک اسلام کی دعوت پہنچانے اور ان کو جہنم کی آگ سے بچانے کی فکر تھی اسی صبر و فکر والی زندگی میں ایک خوشی کی لہر دوڑتی ہے اور وہ اس طرح سے خوش کہ خوشخبری سنانے والے نے خوشخبری سنائی کہ ام ایمن کے گھر اللہ تعالی نے بیٹا عطا کیا ہے یہ خبر سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک خوشی سے چمک اٹھا اور پیشانی کی لکیریں روشن ہو گئی کیا آپ کو معلوم ہے یہ خوش قسمت بچہ کون ہے وہ نیک بخت بچہ جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی خوشی ہوئی تھی وہ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما تھے اس بچے کی پیدائش پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خوش ہونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں سے کسی کے لیے تعجب والی بات نہیں تھی کیونکہ وہ لوگ جانتے تھے کہ اس بچے کے والدین کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کیا مقام اور مرتبہ ہے بچے کی ماں برکہ حبشیہ تھی جو اپنی کنیت ام ایمن کے ساتھ مشہور تھیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ آمنہ بنت وحب کی باندی خادمہ بھی رہ چکی ہیں ان کو یہ شرف بھی حاصل ہوا کہ انہوں نے آپ کی والدہ کی زندگی میں آپ کی پرورش کی اور ان کے انتقال کے بعد انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لے لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کی گود میں نشو نما پائی چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بڑے ہوئے تو ان کے سوا کسی کو ماں نہیں جانتے تھے اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بے پناہ محبت فرماتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے متعلق اکثر فرمایا کرتے تھے یہ امی بعد امی و بقیت بیتی اہلی یہ میری ماں ہے میری ماں کے بعد اور میرے گھر والوں میں شامل ہے تو یہ اس سعادت مند بچے کی ماں ہے رہے اس کے والد تو وہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب اسلام سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اور اور رازدار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ایک فرد اور اسلام کے بعد لوگوں میں آپ کے نزدیک محبوب ترین شخص حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ حضر اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کی پیدائش کے موقع پر جیسی خوشی مسلمانوں کو حاصل ہوئی ویسی ان کے علاوہ کسی دوسرے بچے کی پیدائش پر نہیں ہوئی اس لیے کہ ہر وہ چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خوشی کا سبب ہوئی وہ مسلمانوں کے لیے بھی خوشی کا سبب ہوئی تھی اس لیے مسلمانوں نے اس خوش بچے کا لقب الحب ببن الحب رکھ دیا تھا حضر اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حسن بن حسن بن فاطمہ ظہرہ رضی اللہ تعالی عنہما کے تقریبا ہم عمر تھے حضر حسن رضی اللہ تعالی عنہ گورے نورانی چہرے نہایت خوبصورت اور اپنے نانا جان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ مشابہ یعنی ملتے تھے اور حضرت عسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کا رنگ سانا اور ان کی ناک چپٹی تھی وہ اپنی والدہ کے ساتھ مشابہت رکھتے تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت میں ان دونوں کے درمیان کسی قسم کا کوئی فرق نہیں رکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے ایک ران پر اور حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو دوسرے ران پر بٹھاتے پھر ان دونوں کو ایک ساتھ اپنے سینے سے چمٹاتے ہوئے فرماتے تھے اللہم انی اور اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں تو بھی ان سے محبت کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت حضر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا یہ حال تھا کہ ایک بار جب وہ دروازے کی دہلی سے ٹھوکر کھا کر گر پڑے ان کی پیشانی زخمی ہو گئی اور زخم سے خون جاری ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اشارہ فرمایا کہ اٹھ کر ان کا خون بند کرنے لیکن جب ان کو دیر لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی اٹھے اور خون کو بند کرنے کے لیے ان کے زخم کو چوسنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خون چوستے جاتے اور تھوکتے جاتے اور ایسے الفاظ میں ان کو تسلی دیتے جا رہے تھے جن سے شقت اور دلی کے جذبات ظاہر ہو رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح بچپن میں ان سے محبت فرماتے تھے جوانی میں بھی ان میں کوئی فرق نہیں پڑا قریش کے ایک سربراہ حکیم بن حضام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک نہایت قیمتی جوڑا ہدیہ کیا جو انہوں نے یمن سے پچاس سونے کے دینار میں خریدا تھا وہ جوڑا یمن کے مشہور بادشاہ زی یزن کا تھا چونکہ اس وقت حکیم بن حضام مشرک تھے اس لیے آپ نے ان کا ہدیہ قبول نہیں فرمایا بلکہ ان کو اس کی قیمت ادا کر دی آپ نے اس کو صرف ایک مرتبہ جمعے کے دن پہنا اور پھر اتار کر حضر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دے دیا جسے پہن کر وہ صبح شام اپنے ہم عمر مہاجر اور انصاری نوجوانوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کے لیے نکلتے تھے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ جب بالغ ہوئے تو ان کی شخصیت سے ایسے شریفانہ اخلاق ظاہر ہونے لگے جو ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ثابت کرنے کے لیے کافی تھے وہ نہایت ذہین اور بہت بہادر تھے تو عقل مند ایسے تھے کہ ہر معاملے کو موقع محل دیکھ کر نمٹاتے تھے وہ نہایت پاک باز تھے نمائشی اور بناوٹی قسم کے اعمال اور حرکات سے کوسوں دور رہتے بے تکلف اور نرم مزاج شخصیت کے مالک تھے لوگ ان سے محبت کرتے نہایت متقی اور پرہیزگار تھے